سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: هذه تسلية من الله تعالى لعبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم يخبره ونوح عليه السلام أنه مكس في قومه هذه المدة يدعوهم إلى الله تعالى ليلا ونهارا وسرا وجهارا، وما هذا ما زادهم ذلك إلا فرارا عن الحق وإعراضا عنه وتكذيبا له، وما آمن معه منهم إلا قليل. اب ان آيات مباركة میں اللہ تبارک و تعالی سیدنا نوح علیہ السلام کا واقعہ مبارک ذکر فرماتے ہیں. اللہ نے قرآن مقدس میں جتنے انبیاء علیہم السلام کے واقعات ذکر فرمائے ہیں تو ان کے واقعات میں اللہ نے خود یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اس کا مقصد بیان جو ہے یہ ہوتا ہے کہ عبرتن، کہ لوگ جو ہیں وہ عبرت پکڑے، اور دوسرا فائدہ ہوتا ہے تسلیتاً لقلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو اطمینان، ڈھارس، تسلی دی جائے کہ آپ غم نہ فرمائیں. پہلے انبیاء کے ساتھ بھی ایسی مشکلات کا دور گزرا. تیسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس واقعات کے ذکر کرنے سے تصدیق ہوتی ہے رسالت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. کیونکہ آپ میرے آقا رحمت دو عالم مکے کی سرزمین میں پیدا ہوئے، اور حضور کی پیدائش کے زمانے میں مکہ مکرمہ میں کوئی ایسا مرکز علم نہیں تھا، کوئی علم حاصل کرنے کے اسباب ظاہری بھی نہیں تھے. ایک بے آب و گیاہ وادی میں اللہ کا گھر، تھوڑی سی آبادی، اور اس پر بھی قریش کا تسلط. اسی لیے اس دور کو زمانہ جاہلیت کہا جاتا ہے کہ ظلمات اور جہل کا دورہ تھا. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی مبارک میں نبوت سے قبل کسی دوسرے ملک کا سفر بھی نہیں فرمایا الا ایک تجارتی سفر، جو سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے مال سے آپ نے شام کی طرف سفر فرمایا، اور دوسری دفعہ سفر فرمایا تو راستے سے واپس آ گئے.
اور وہ سفر بھی کوئی ایسا طویل سفر نہیں ہے کہ جس میں آپ نے سالہا سال قیام فرمایا ہو، ایک مختصر مدت کا سفر ہے، مکہ شام، شام اور مکہ. تو اب صاف ظاہر ہے کہ جب وہاں مرکز علمی نہ ہو، اس دور میں کوئی دور اتصالات بھی نہیں تھا کہ پوری دنیا ایک دوسرے سے جڑ جائے، جیسے آج کل گلوبل ولیج ہے، پورا عالم گویا کہ ایک بستی ہے، کہ جہاں بھی کوئی واقعہ ظہور پذیر ہوتا ہے پوری دنیا میں پہنچ جاتا ہے. لیکن حضور پاک کے زمانے میں تو یہ انتظامات نہیں تھے. تو ان سارے حالات کے باوجود اب اللہ کے پیغمبر اگر حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمائیں، اور حضرت نوح علیہ السلام اول رسول، ان سب سے پہلے رسول ہیں، اور واقعہ جو بیان فرمائے وہ بھی بالکل عین حقائق کے مطابق ہو. آپ جانتے ہیں کہ آج پورا کفر جو ہے وہ متحد ہے. آپ جانتے ہیں کہ آج کفر چاہے یہودیت میں ہے، نصرانیت میں ہے، ہندو مت میں ہے، یا اور دہریت میں ہے، سب متفق ہیں اسلام کی دشمنی میں. تمام سازشوں کے تانے بانے جب بنتے بنے جاتے ہیں، جوڑے جاتے ہیں، سب ملے ہوئے. اور آج جو وسائل ان کے پاس ہیں، آج جو ان کے پاس وسائل علمیہ ہیں، جدید معلومات ہیں، جدید ٹیکنالوجی ہے، اور اس دور میں تو یہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے کہ کوئی بات معلوم کریں بس صرف دو لفظ لکھیں آپ کے سارے معلومات آ جائیں گے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ دشمن خاموش بیٹھا ہوا ہے؟ نہیں خاموش نہیں، مجبور ہو گیا ہے کہ اگر اللہ کے قرآن میں جو حضور نے خبر دی، سیدنا نوح علیہ السلام، سیدنا ابراہیم علیہ السلام، سیدنا آدم علیہ السلام، سیدنا موسیٰ علیہ السلام، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام، سیدنا سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، یعنی یہ بڑے تفصیل سے بیان فرمائے، اگر ان میں کوئی بات غلط ہوتی تو دشمن کبھی خاموش رہتا، وہ کہتے جی قرآن کی خبر نعوذ باللہ غلط ہے، یہ واقعہ یوں نہیں یوں ہے. اللہ نے قرآن میں خبر دی ہے اصحاب کہف کی، اللہ نے قرآن میں خبر دی ہے ذوالقرنین کی، اللہ نے قرآن میں خبر دی ہے ملکہ سبا کی، اللہ نے قرآن میں خبر دی ہے قارون و حامان کی. ان تمام واقعات پہ صدیاں بیت چکی ہیں، اور اللہ کے پیغمبر سرزمین حرم میں کھڑے ہو کے یہ ساری دنیا کے سامنے، اور آج بھی یہ تمام واقعات اللہ کے قرآن میں موجود ہیں. اگر ان میں کوئی ایک واقعہ بھی غلط ہوتا تو کبھی دشمن خاموش رہ سکتا؟ جو لوگ حضور کی ذاتی زندگی پہ بھی بحث کرتے ہیں کہ حضور نے اتنی شادیاں کیوں کی، جو لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے انصاب پہ بھی بحث کرتے ہیں، جو لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسفار پہ بھی بحث کرتے ہیں، غزوات پہ بھی بحث کرتے ہیں، آپ کے احکام و عوامر شرعیہ پہ بھی بحث کرتے ہیں، اور آج تک یعنی حدود پہ، احکام پہ، پردے کے خلاف، حدود کے خلاف رات دن زور لگ رہے ہیں، اگر کوئی خبر غلط ہوتی تو خاموش بیٹھ جاتے کہ بھی یہ خبر غلط ہے، لیکن
ہم خاموش ہیں، کوئی حرج نہیں، تو اسی لیے علماء نے فرمایا کہ جتنے واقعات ہیں یہ دراصل تصدیق رسالت ہیں، یہ تصدیق کرتے ہیں اس بات کی کہ اللہ کا نبی سچا ہے اور اللہ کے پیغمبر نے جو خبر دی ہے اور کوئی خبر دینے والا نہیں، اللہ نے وحی بھیجی. اسی لیے آپ دیکھیں اللہ کی شان ہے کہ سب سے پہلی جو وحی آتی ہے اس کی تصدیق کرنے والا کون ہے؟ برقہ ابن نوفل جو نصرانی ہے. برقہ ابن نوفل جو ہے وہ دین عیسیٰ علیہ السلام پہ ہے. اسی طرح یہود میں سے عبداللہ ابن سلام ہیں، عبداللہ ابن سوریا ہیں. اسی طرح حبشہ میں سے نجاشی ہے. اسی طرح اسکندریہ میں سے مکوکس ہے. اسی طرح تبابعہ یمن میں سے تبال اکبر ہے. یہ سب تصدیق کر رہے ہیں محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم. اسی طرح ہرقل ہے، یعنی وہ بادشاہ روم ہے. اس وقت دنیا میں دو طاقتیں تھیں، ایک فارس تھے اور ایک روم تھے. جب روم کے بادشاہ کے سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات ہوئی، اس نے فوراً تصدیق. اسی طرح اس دور کے آپ دیکھیں کہ راہب ہیں، اس دور کے کاہن لوگ ہیں جو لوگوں کو خبریں دیتے تھے غیب کی، جن کا جنات سے تعلق تھا. سارے یعنی آپ دیکھتے آئیں، تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہ اے نمبر بار سب تصدیق کر رہے ہیں. یعنی حضور سفر میں جا رہے ہیں، چچا ساتھ ہیں ابھی طالب، راستے میں جاتے ہیں، جو راہب کبھی نہیں نکلا وہ آگے دعوت دیتا ہے. اور جب سب آ گئے تو اس نے پوچھا ابھی طالب سے کہ آپ کے لوگوں میں سے کوئی رہ گئے؟ انہوں نے کہا ہاں، میرے بھتیجے ہیں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ذرا اونٹوں کے ساتھ سامان کے ساتھ مشغول ہے. انہوں نے کہا ابھی طالب، انہی کی وجہ سے تو میں نے دعوت دی ہے. یہ دعوت میں نے آپ کو نہیں دی، آپ تو کئی دفعہ یہاں سے گزرتے ہیں. ابھی طالب نے کہا کہ وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا بات یہ ہے کہ میرا علم مجھے بتلاتا ہے کہ آپ کا جو بھتیجا ہے نا، یہ نبی هذه الامت، یہ اس امت کا نبی ہے. ان کو آگے نہ لے جائیں، بڑے دشمن ہیں ان کے، نقصان پہنچائیں گے، فوراً واپس بھیجیں آپ. یعنی ابھی آپ نے اعلان نبوت بھی نہیں کیا. ابھی طالب حیران بیٹھے ہو، کہتے ہیں کیسے تمہیں خبر ہے؟ تو بعد روایات میں یہ واقعہ بھی آتا ہے کہ اس نے کہا ابھی طالب سے، اس نے کہا دیکھو ادھر دیکھو، غور کرو، تمہارا بھتیجا آ رہا ہے. اس نے کہا، میں کہتا دیکھو ہر طرف دھوپ ہے، اس پہ سایہ ہے. کہاں یہ تو ہے. جو درخت ہے نا، اس کے نیچے ہماری کتابیں بتلاتی ہیں کہ ایک زمانہ آئے گا کہ اس امت کا نبی آگے بیٹھے گا. اور یہ بھی ہماری کتابیں بتلاتی ہیں کہ اس کا نام محمد ہوگا، مکے میں پیدا ہوگا، خاندان قریش سے ہوگا. تو یہ ساری علامات ملتی ہیں حضور کو آگے مت لے جائیں. اب دیکھیں، راہب ہیں کافر ہیں، کاہن ہیں کافر ہیں، لیکن حضور کی تصدیق کر رہے ہیں. اسی طرح بی بی ام حبیبہ نے، جو میرے آقا محبوب دو عالم کی زوجہ محترمہ ہیں، امہات المؤمنین ہیں،
حبیبہ آپ کی کنیت ہے، حبیبہ آپ کی بیٹی تھی۔ پہلے نام میں کتاب والوں نے آپ کا نام رملہ بھی لکھا ہے، تو ایک دفعہ انہوں نے ذکر کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جب حبشہ سے مدینہ منورہ کے لیے سفر کر رہے تھے تو راستے میں ہمارا گزر جو ہے ایک گرجے پہ ہوا، یہ یہودیوں کے جو عبادت خانے ہوتے ہیں، کلیسا ہوتے ہیں، کنیسا ہوتے ہیں، سومیا ہوتے ہیں، مختلف نام ہوتے ہیں، یہودیوں کے الگ ہوتے ہیں، نصارہ کے الگ ہوتے ہیں۔ تو اس گرجے میں جو پادری تھا ان کا بڑا، اس نے ہم سے پوچھا کہ تم کون لوگ ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم قریش کے خاندان سے ہیں، ہم مکے سے ہجرت کر گئے تھے حبشہ کی طرف، اور اب حبشہ سے ہم مدینہ منورہ جا رہے ہیں حضرت محمد رسول اللہ کی خدمت میں، جو اللہ کے نبی ہیں۔ اس نے کہا اچھا آپ لوگوں نے حضرت محمد رسول اللہ کو دیکھا ہے، آپ پہچان سکتے ہو؟ نے کہا عجیب بات کرتے ہو، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا میرا قبیلہ ایک ہے، میں ابو سفیان کی بیٹی ہوں، ابو سفیان چچا ہیں محمد الرسول اللہ کے، تو ہم نہیں پہچانے گے تو کون پہچانے گا؟ اسے اچھا میرے ساتھ آؤ۔ تو بی بی ام حبیبہ فرماتی ہیں کہ وہ ہمیں لے گیا اپنے خاص اس عبادت خانے کے اندر، اس اپنے مندر کے اندر یا اس گرجے کے اندر ایک خاص کمرہ بنا ہوا تھا، اس میں اس نے ایک الماری کھولی، اس میں تصویریں بنی ہوئی تھی، انہوں نے کہا اس میں پہچانو، اس میں کوئی نبی محمد رسول اللہ کی شکل ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ تو بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ ہم دیکھتے گئے، وہ کھولتا گیا کھولتا گیا، اس نے کہا اچھا چلو ٹھہرو۔ پھر اس نے سب سے آخر میں ایک بہت بڑی الماری تھی، بڑی منقش تھی، مرصع تھی، سجی ہوئی تھی، اس کو کھولا تو جب اس میں ہم نے تصویر دیکھی تو میں کہا ہذا محمد رسول اللہ، یہ محمد مصطفیٰ ہے۔ اس نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے۔ اس نے کہا اچھا یہ جو آپ کے دائیں آدمی ہیں اس کو پہچان دی؟ میں نے کہا ہذا ابو بکر، یہ ابو بکر ہیں۔ اندازہ کریں کہ، اور حضور کو آگے بی بی ام حبیبہ نے بتلایا، حضور نے فرمایا کہ ہاں پہلے لوگوں میں یہ عادت تھی کہ اپنے انبیاء کی اور اپنے بزرگوں کی تصویریں بناتے تھے، اور جن کو دیکھا تھا دیکھا تھا، ورنہ تخیلات جیسے آج کل سکیچ بناتے ہیں نا، تو تقریباً وہ قریب قریب جا کے اترتے ہیں، تو جو حلیہ انہوں نے کتابوں میں پڑھا تھا اس کے مطابق جب اس حلیہ کو بنایا تو بالکل عین تصویر سیدنا محمد مصطفیٰ کے سامنے آئی۔ اور اسی طرح بے عین ہی تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ جب رحمت دو جہاں کی ولادت ہوئی ہے مکے میں، اور اس کے یعنی جس رات رحمت دو عالم میں سے دنیا میں تشریف لائے، اس کے صبح ایک بہت بڑا کاہن تھا جو پہاڑوں کی غاروں میں رہتا تھا، نیچے کبھی نہیں آتا تھا مکے میں، تو عبد المطلب دیکھتے ہیں کہ اس نے بال کھلے ہوئے ہیں، بڑا پریشان ہے، دوڑتا ہوا آیا اور عبد المطلب سے پوچھنے لگا کہ حل ولد مولود ہذہ اللیلہ، اس رات کوئی مکے میں بچہ پیدا ہوا ہے؟ تو اس نے کہا بیٹھے، اس نے کہا نہیں نہیں مجھے آپ یہ بتلائیں، حل ولد آج رات کوئی بچہ سرزمین مکہ میں پیدا ہوا ہے؟ عبد المطلب نے کہا میرے گھر میں بچہ پیدا ہوا ہے۔
اس نے کہا نہیں اس کی مجھے ضرورت نہیں ہے. تو عبد المطلب نے کہا ٹھہرو سمجھو میرا بچہ نہیں ہے وہ, وہ میرے بیٹے عبداللہ کے گھر میں پیدا ہوئے, ہاں وہی مجھے دکھائے وہ بچہ کہاں. اب یہ لوگ چونکہ کاہنوں کا بڑا احترام کرتے تھے اور ان کو یہ بھی پہنچا ہوا بزرگ مانتے تھے مشرقین مکہ, تو اس نے کہا کہ چلیں جی میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو عبد المطلب جلدی سے آئے اور عبداللہ کے گھر پہنچے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں اٹھایا اور لے کے اس کاہن کے سامنے آئے کہ ہذا ابو محمد, یہ میرا بیٹے کا بیٹا ہے. اس نے جب دیکھا تو اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا کہ نبی ہذہ الامہ, اس امت کا نبی پیدا ہو گیا. پھر اس کو خیال آیا فوراً کہ میں نے کیا کہہ دیا, سچی بات تو منہ سے نکل گئی نا, لیکن اب اس کو خیال آیا کہ میں کیا کہہ بیٹھا ہوں, مجھے تو نہیں کہنا چاہیے تھا, نبوت کا اعتراف نہیں کرنا چاہیے تھا. اس نے کہا اچھا عبد المطلب بات یہ ہے کہ اس بچے کے منہ پہ ایک جن نے ہاتھ رکھا ہوا ہے اور یہ بچہ دودھ نہیں پیے گا تو صاف ظاہر ہے تکلیف ہوگی, تو مجھے قریب قرب میں کچھ پڑھوں تاکہ وہ جن بھاگ جائے. مطلب بھی سردار تھے مکے کے, کو معمولی سا آدمی تو نہیں تھا نا, سمجھ گیا کہ اس کی نیت ٹھیک نہیں ہے. پڑھنے کا بس بچے کو پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں, جن ہے کوئی ہے وہ سب جن بھاگ جائیں گے. تو یہ سارا نظام جو ہے کس لیے تھا, تصدیق رسالت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اس لیے اللہ نے قرآن میں واقعات انبیاء بیان فرمائے, قصص انبیاء بیان فرمائے کہ لوگوں میں عبرت ہو, امم سابقہ کے احوال پکڑیں پڑھیں اور دیکھیں کہ ان کے احوال کیسے گزرے, اور حضور کے لیے تسلی ہو کہ میرا مدنی آپ غم نہ کریں, ہر اللہ کے پیغمبر کے ساتھ یہ ہوتا آیا ہے اور آج بھی جو آدمی حق کی دعوت دے گا لوگ اسے ستائیں گے, گالیاں دیں گے, تہمتیں لگائیں گے, عیب لگائیں گے, اور جو آدمی دعوت حق نہ دے ہر تابوت شاہ حسین راضی رہے وہ سب کا پیارا. تو اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان واقعات میں تسلی, اور دوسرا ان واقعات میں ہمارے لیے سبق ہے کہ دیکھو نوح علیہ السلام نے 950 سال تک دعوت توحید دی ہے. آپ تو 5 سال 10 سال 20 سال 25 سال دیں اور تنگ آ جائیں, لیکن پیغمبر ہے, نبی ہے, رسول ہے, 950 سال. اور 950 سال حضرت نوح علیہ السلام کی عمر نہیں ہے, یہ مدت دعوت ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی عمر جو ہے وہ 1050 سال ہے. 40 سال کے بعد آپ کو نبوت و رسالت ملی, 950 سال آپ نے قوم کو توحید کی دعوت دی, اس کے بعد طوفان آیا اور طوفان کے بعد بھی آپ 60 سال زندہ رہے. یہ طوفان جو ہے یہ ارمینیا اور یہ علاقہ جو ہے اسی علاقے میں وہ جودی پہاڑ تھا پھر جہاں جا کے کشتی لگی. اس طوفان کا معنی یہ نہیں ہے کہ پوری کائنات میں طوفان آیا تھا, نہیں, اس علاقے میں جہاں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ہے, زیادہ سے زیادہ یعنی یوں سمجھ لیں کہ عرب کا کچھ حصہ, جو بات لوگ کہتے رہے ہیں کہ تو ساری زمین پہ طوفان آیا تھا, یہ بات نہیں ہے قرآن میں.
اگر ساری زمین پہ طوفان آتا اور حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا تھا کہ ہر چیز کے جوڑے جوڑے اٹھا لو، تو پھر اس کے لیے تو اتنا بڑا جہاد بنانا پڑتا جو لاکھوں فٹ لمبا ہوتا. تو اس لیے مانا یہ تھا دراصل، اس لیے جیسے کہ قرآن پاک کا ایک اسلوب ہے کہ ملکہ سبا کے بارے میں آیا کہ وہ اوتیت من کل شین، اس کے بعد ہر چیز تھی، تو ہر چیز کا مانا یہ تھوڑا ہے کہ اس کے بعد ہوائی جہاز بھی تھے، ہوائی جہاز بنے ہی نہیں تھے، ٹینک تو بنے ہی نہیں تھے، میزائل تو بنے ہی نہیں تھے، تو یہ اس کے پاس کیسے تھے. مانا اس دور میں جو چیزیں بادشاہوں کو ضرورت ہوتی ہیں وہ موجود تھی. تو حضرت نوح علیہ السلام نے تو اس سے ہمیں سبق ملا کہ اگر آپ دعوت توحید دیتے ہیں، دعوت دین دیتے ہیں، تبلیغ کا کام کرتے ہیں تو گھبرائیں نہیں، آپ کا کام ہے، بس آپ لگے رہیں. قوم مانے ان کی مرضی، نہ مانے ان کی مرضی، آپ مایوس نہ ہوں، آپ اپنی دعوت میں جلتے رہیں، بس کہتے رہیں کہتے رہیں کہتے رہیں. اتنی بڑی محنت کے باوجود اتنے لوگ تھے جو صرف کشتی میں آپ کے ساتھ آ گئے. تو اس لیے کبھی دائی کو مایوس نہیں ہونا چاہیے کہ میں نے جناب محنت کی ہے، لوگ میری بات نہیں سنتے، نہ سنیں، میں ان کو حق کی طرف بلاتا ہوں جناب وہ مجھے گالیاں دیتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں. نوح علیہ السلام کو نعوذ باللہ لوگ مارتے تھے، بے ہوش ہو جاتے تھے نوح علیہ السلام. تو ان میں ہمارے لیے ایک سبق ہوتا ہے کہ تم اگر دین کے دائی ہو تو پھر مار کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ. اس لیے بزرگوں نے لکھا ہے کہ ہمارا اور ان کا یہ فرق ہے کہ ہمارے بزرگوں نے، اسلاف نے مار کھا کے حق سنایا، ہم نے حلوہ کھا کے بھی حق نہ پہنچایا. آج تو ماشاءاللہ جناب مولویوں کی چاندنی ہوتی ہے، ہوائی جہازوں کی ٹکٹیں ہوتی ہیں، گاڑیاں ہوتی ہیں، آگے پیچھے گارد ہوتی ہے، استقبال ہوتے ہیں، پھول گلے میں ڈالے جاتے ہیں، پھول نشاور کیے جاتے ہیں، اس کے باوجود بھی حق نہیں کہتے. یہ بدقسمتی کی بات ہے. تو اس لیے آج ان آیات مبارکہ میں تھوڑا تھوڑا اختصار کے ساتھ، یہ اسلوب ہے قرآن کا، کہیں تفصیل ہوگی کہیں اجمال ہوگا. اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اللہ نے فرمایا میرے محبوب ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا. فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. اچھا یاد رکھیں کہ پہلے زمانے میں عمر بڑی لمبی ہوتی تھی، حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں، حضرت آدم اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان بھی تقریباً 10 قرن یعنی 1000 سال کا فاصلہ ہے. بڑی عمریں ہوتی تھیں، 1000 سال، 1500 سال، 2000، اچھا جنات کی عمریں تو 3000، 4000، 5000 سال بھی ہوتی ہیں. جن جو ہیں ان کی عمر بڑی لمبی ہوتی ہے. اسی لیے ایک روایت مبارک میں آتا ہے کہ میرے محبوب رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی آیا، حضور نے فرمایا تم جنوں میں سے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ میں جنوں میں جن. آپ نے فرمایا کیسے آئے ہو؟ اس نے کہا حضور آپ کا نام سنا ہے، میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ مجھے مسلمان بھی کر دیں اور مجھے اللہ کا قرآن سنائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پڑھا تو کہنے لگا یا رسول اللہ میں نے موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے خود تورات سنی ہے،
اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ اور حضور کا زمانہ تقریباً 1200 سال کا فرق ہے، 600 سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں اور تقریباً 600 سال اس سے پہلے ہیں، تو جنات کی عمر بھی بڑی طویل ہوتی ہے. اچھا اصل بات وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ حکمت اللہ کی، جوں جوں دنیا سمٹتی جائے گی تو عمریں بھی تو گھٹتی جائیں گی نا. اب دنیا کے جانے کا وقت آ گیا نا، فنا ہونے کا وقت آ گیا نا، اس لیے میرے محبوب فرماتے ہیں، محبوب دو عالم، کہ میری امت جو ہے ان کی عمر زیادہ جو ہے وہ 60 اور 70 کے درمیان ہوگی. جتنی مدت لمبی تھی عمر بھی لمبی تھی، اب زمانہ تھوڑا رہ گیا تو عمر بھی تھوڑی ہو گئی. اس لیے قرآن فرماتے ہیں فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةً إِلَّا 50 عاماً. اللہ نے فرمایا میرے محبوب حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم میں اتنی مدت طویلہ یعنی 1000 سال مگر 50. اچھا خدا کی شان دیکھیں، اس لیے علماء ریاضیات نے یہ مسئلہ بھی نکالا کہ اللہ کے قرآن میں غور کریں تو حساب کا مسئلہ بھی مل جاتا ہے کہ 1000 میں اللہ 50، تو 1000 سے 50 نکال لو، نفی ہو گئی، تو نفی کا قاعدہ ہمیں مل گیا نا قرآن میں. اسی طرح ضرب بھی مل جاتی ہے، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، 1 جمع 10 ضرب 10. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے وہ بھی بتایا، ان یکن منکم 20 صابرون یغلبوا 200. تو اللہ کے قرآن میں تمام علوم کے خزانے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آنکھیں پڑھنے والی ہوں اور دماغ سوچنے والے. اس لیے قرآن کہتے ہیں فَلَبِثَ فِيهِمْ، آپ ان میں ٹھہرے رہے، 1000 سنۃ إلا 50 عاماً، 1000 کم 50 سال یعنی 950 سال. اللہ نے قمری اور شمسی فرق بھی بتلا دیا قرآن میں، وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ 300 سنین، 300 سنین وزدادو 9. اللہ نے فرمایا اصحاب کہف غار میں کتنی رہے؟ 309 سال. تو بتلا دیا کہ 300 سال اگر آپ دیکھیں گے سنا قمری تو اتنے بن جائیں گے، اور اگر آپ دیکھیں گے سنا شمسی تو اتنے بن جائیں گے، لہذا قمری اور شمسی میں تو فرق آئے گا نا. اللہ نے قرآن، اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں نا کہ جمیع العلم فی القرآن، لیکن اللہ نے ہر علم قرآن میں رکھا ہے، لیکن افسوس کے وہاں دماغ کم لوگوں کے پہنچے ہیں. حتیٰ کہ بعض جدید علماء نے تو یہ بحثیں بھی کی ہیں کہ آج جو دنیا میں ایٹم بن رہے ہیں، آج جو دنیا میں میزائل ٹیکنالوجی ہے، یہ ساری چیزوں کا ذکر جو ہے قرآن میں موجود ہے، اشارات ہیں، کنایات ہیں، لیکن سمجھنے والی عقل ہو. اللہ نے قرآن میں ذکر کر دیا ہے نا کہ ابلیس لعین نے پوچھا جنوں سے، بھائی اب خبر شبر نہیں لے آ رہے ہو، کیا ہو گیا تمہیں؟ انہوں نے کہا اِنَّا كُنَّا مَقَائِدَ لِلسَّمْعِ،
ومن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. انہوں نے کہا تم ناراض ہو رہے ہو, اوپر جو ہم نے اپنے اڈے وڈے بنائے تھے نا, اب جب جاتے ہیں سننے کے لیے میزائل لگتا ہے اوپر سے, جلتا ہوا شعلہ شہاب الرصد. ساری دنیا نے زور لگا لیا, کسی کو پتا نہیں تھا کہ ذرہ جو ہے قابل تقسیم ہے, یہ قرآن نے آگے بتلایا ہے, ورنہ ذرہ تو قابل تقسیم مانتا ہی کوئی نہیں تھا کہ ذرہ ذرہ ہوتا ہے, پھر ذرہ قابل تقسیم کیسے ہوگا. یہ اللہ نے آگے فرمایا ذرت ولا اصغر ولا اکبر من ذلك, کہ اس سے بڑا یا اس سے چھوٹا تو مانا ذرہ قابل تقسیم ہے. تو یہ ساری چیزیں ان کافروں نے اسلام سے لی ہیں اور آج اسی اسلام کے دشمن ہیں. جس کا کھایا ہے اسی کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. جب اسلام کے علوم جو ہیں معراج پہ تھے, اس وقت یورپ جہالت کی اندھیریوں میں پڑا ہوا تھا, ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا. تمام علوم کا مخزن جو ہے وہ اللہ کا قرآن ہے, تمام علوم کا ذرائع جو ہیں وہ علماء اسلام ہیں. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ وہ 1050 سال قوم میں رہے, لیکن اتنی طویل مدت کے باوجود, حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت کے باوجود قوم نہ مانی. فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ غم نہ کریں, آپ کی عمر مبارک تو 65 سال ہیں, حضرت نوح نے تو 950 سال قوم کو بلایا, قوم نہ مانی. اگر آپ کی قوم نہیں مانتی تو غم نہ کریں, حزن نہ کریں. انما علیک البلاغ, آپ کے ذمے پہنچانا ہے, آپ نے پہنچا دیا, بس نہیں مانتے نہ مانے. نوح علیہ السلام نے ہر حال میں قوم کو پکارا ہے, رات کو بھی پکارا ہے, دن میں بھی پکارا ہے, کھل کے بھی پکارا ہے, خفیہ طریق سے بھی پکارا ہے, اور جو جو دعوت دیتے گئے قوم اسی طریقے سے اور زیادہ ضد میں آتی گئی. اس لیے حضرت نوح علیہ السلام نے عرض کیا تھا کہ میرے اللہ, میں نے قوم کو ہر حال میں پکارا, فلم یزدہم دعائی الا فرارا, اور جب میں بلاتا ہوں دعوت دیتا ہوں, جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثيابهم واصروا واستكبروا استكبارا. میرا اللہ جب میں بلاتا ہوں انگلیاں کانوں میں دے کے کپڑا لے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ دور سے بھی آواز نہ آ جائے. اور پھر میں نے ان کو برملا بھی پکار, ثم انی دعوتهم جہارا, میں نے محفلوں میں جا کے مجلسوں میں جا کے کھل کے بھی پکارا ہے, اعلان بھی کیا ہے, رازداری سے بھی پکارا ہے, لیکن یہ ایمان نہیں لے آئے. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ بھی غم نہ کریں, اپنے پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی پہ نظر ڈالیں, ان کو تو 950 سال میں بھی اتنی بندے نہیں ملے میرا مدنی جتنی آپ کو تھوڑی سی مدت میں مل گئے. لیکن جب انہوں نے تقریب کی تو نتیجہ کیا نکلا, فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ, اللہ نے فرمایا پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا طوفان میں, یعنی پانی کے طوفان میں. دوسری جگہ تفصیل ہے, اللہ فرماتے ہم نے آسمانوں کے دروازے بھی کھول دیے, فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ,
وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على امر قد قدر. اللہ نے فرمایا آسمان کو بھی برسو زمین کو حکم دیا پانی نکالو اور جب دونوں پانی مل گئے تو اللہ کا فیصلہ پورا ہو گیا. اس لیے اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کو طوفان میں پکڑا, ہم نے ظلم نہیں کیا, انہوں نے خود اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے. فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ فَهُمْ ظَالِمُونَ. اور حضرت نوح کے بارے میں فرماتی ہیں فَأَنجَيْنَاهُ, ہم نے نوح علیہ السلام کو نجات دی. وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ, اور ان کے ساتھ جو کشتی میں تھے ان کو بھی نجات دی. وَجَعَلْنَاهَا آیَةً لِلْعَالَمِينَ. اللہ نے فرمایا پھر ہم نے اس کشتی کو نشانی بنا دیا انس و جن کے لیے, سارے جہان والوں کے لیے کہ کشتی کو دیکھ کے نشانی دیکھیں, عبرت پکڑیں. اور بعض علماء نے فرمایا کشتی بے عین ہی جب تک باقی رہی, اور اس کے بعد کشتی کا قصہ جو ہے وہ بھی قیامت تک کے لیے نشانی ہے. جیسے دوسری جگہ قرآن کہتا ہے وَآیَتُ لَهُمْ أَنَّا جَعَلْنَا ذریتهم فی الفلک المشہون. اور تیسری جگہ اللہ کا قرآن کہتا ہے انا لما تغلما حملناکم فی الجاریہ لنجعلها لکم تذکرۃ وتعیہا اذن واعیہ. جب پانی اپنے حد سے گزرا ہم لوگوں نے تم کو کشتی میں بٹھا کے بچا لیا ہے, اور اس کو ہم نے نشانی بنا دیا تاکہ لوگ اس کو یاد رکھیں, اور یاد کرنے والے کان جو ہیں ان کو یاد کرنے کی یہ ساری اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں. تو اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ بیان کر کے رحمت دو جہاں کے لیے تسلی ہے, اور قیامت تک کے لیے امت رسول کے لیے عبرت ہے کہ وہ عبرت پکڑیں, نصیحت پکڑیں, اور اللہ کے دین پہ چلنے کی پوری پوری کوشش کریں. واللہ اعلم. مؤذن اذان دیتا ہے تو ہمیں آقا انعامدار رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ قولوا کما یقول المؤذن, تم بھی اسی طرح کہو جیسے مؤذن کہتا ہے, یعنی اللہ اکبر اللہ, تم بھی کہو اللہ اکبر اللہ. ہاں جب وہ کہے حی علی الصلاح تو تم کہو گے لا حول ولا قوة الا باللہ. اسی طرح جب وہ کہتا ہے الصلاة خیر من النوم تو اس وقت علماء کہتے ہیں تم یہ بھی کہو, اور ساتھ یہ بھی کہو کہ صدقت وبررت ودعوت الی الحق. اور جب اذان ختم ہو جائے تو تم بھی کلمہ شہادت پڑھو. کلمہ شہادت کے بعد درود ابراہیمی پڑھے, اور درود ابراہیمی کے بعد یہ دعا جو حضور پاک نے سکھلائی اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة, اور بعد روایات میں ہے والفضیلة وابعث مقاما محمودا, اور آگے اللہ توفیق دے تو پڑھے رضینا باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. اور اذان سے تکبیر تک یہ جو درمیانی وقت ہے اس میں بھی جو دعا مانگو وہ قبول ہوتی ہے. اچھا اگر کوئی جواب نہ دے تو سنت کے ثواب سے محروم ہے, سیدھی بات. سیدھی
سجدہ سہو کرتے ہیں تو سجدہ سہو جو ہے وہ ایک ہی سجدہ ہے، اسی میں وہی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سب کچھ پڑھیں گے. جب ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں تو سر سجدے میں ڈالتے ہیں اللہ اکبر، کیا پڑھیں؟ کچھ بھی نہیں پڑھیں، تو سبحان ربی العالی. اور بعض علماء نے لکھا اللہم سجد لک وجہی وشق لک سمعی وبصری، اللہم لک سجدت بک آمنت علیک توکلت علیک نفعت. اگر نہ آئے بس سجدہ کافی ہے، کچھ بھی نہ پڑھیں. کہتے جی کہ حدیث کے راوی اگر کمزور ہیں، حدیث کی اہمیت میرا بھائی بات سمجھیں کہ ایک راوی ضعیف ہے لیکن دیکھنا پڑتا ہے کہ ضعیف کس وجہ سے. ایک ہوتا ہے نعوذ باللہ حدیث موضوع جو گھڑی گئی حدیث ہے ہی نہیں، ایک ہے کہ حدیث تو ہے لیکن سند میں ضعف آ گیا. اچھا بعض اوقات حدیث ضعیف ہے لیکن ساری امت کا اس پہ عمل ہے. تو تلقی بالقبول جو ہے یہ بھی اس کی قوت کا ذریعہ بن جاتی ہے. اسی طرح ایک حدیث کی ایک سند جو ہے اس میں تو ایک ضعیف راوی ہے لیکن یہی حدیث ہے جو دوسری سند کے ساتھ بھی موجود ہے، تو تعدد طرق جو ہیں وہ اس کو ضعف سے نکال کے درجہ حسن تک لے جاتے ہیں. اسی لیے جب آپ ترمذی شریف دیکھیں گے تو امام ترمذی رحمت اللہ علیہ کی عادت مبارک ہے تو وہ آخر میں جا کے کبھی کبھی لکھیں گے ہذا حدیث صحیح حسن صحیح غریب. بھئی حسن بھی ہے صحیح بھی ہے غریب بھی ہے، کیا مانا؟ تو اشارہ کرتے ہیں کہ ایک سند میں تو غرابت ہے لیکن ایک سند ایسی بھی ہے جو درجہ صحت کو پہنچی ہے اور بعض سندیں مل کے درجہ حسن کو پہنچی ہیں. تو یہ معنی نہیں ہوتا کہ ہر ضعیف حدیث جو ہے نعوذ باللہ. ہاں چونکہ راوی ضعیف آ گیا، ایک حدیث ہے جس میں کوئی راوی ضعیف نہیں، صاف بات ہے اس کی طاقت زیادہ ہوگی. لیکن اسی لیے علماء کرام اور محدثین عظام فرماتے ہیں کہ اگر حدیث ضعیف ہو پھر یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ حدیث کا راوی تو ضعیف ہے لیکن یہ متن صحیح حدیث میں موجود ہے. اچھا راوی تو ضعیف ہے لیکن حدیث جو ہے بالکل ما وافقت تنزیل قرآن کے حکم کے مطابق ہے. راوی تو اس کے اندر ضعیف ہے لیکن امت اسی لیے ائمہ کی بڑی دور کی نظر ہوتی ہے نا. اب امام مالک رحمت اللہ علیہ کے سامنے مثلا دو حدیثیں آ گئیں تو اس لیے امام مالک رحمت اللہ علیہ کی یہ عادت مبارک ہے کہ وہ عمل و اہل المدینہ کو دیکھتے ہیں کہ مدینے والوں نے کس حدیث پہ عمل کیا ہے، کیوں مدینے والے حضور کے قریب تھے، حضور کے ساتھ رہنے والے، حضور کے پیچھے نوابے پڑھنے والے، حضور سے دین سیکھنے والے، تو وہ اسی حدیث کو ترجیح دیتے ہیں امام مالک عمل اہل المدینہ کو دیکھ کر. اسی طریقے سے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے سامنے دو حدیثیں ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ کس حدیث پر زیادہ سے زیادہ صحابہ نے عمل کیا، وہ اس کو لیتے ہیں. اسی طرح امام شافعی رحمت اللہ علیہ ان کے سامنے احادیث آ جائیں، وہ دیکھتے ہیں کہ بھی ان دو میں جو حدیث کا راوی ہے وہ قوت حفظ کے اعتبار سے زیادہ قوی کون ہے. اچھا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وہ اگر چند حدیثیں آ جائیں تو بر وحد سب سے پہلے کتاب اللہ. اگر کوئی حدیث قرآن کے خلاف آ رہی ہے وہ قرآن کو لے لیں گے. اچھا اگر حدیث مبارک ہے موافق ہے لیکن چند حدیثیں ہیں تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ ساری حدیثوں پہ نظر ڈالو، کیونکہ کبھی کبھی کسی حدیث میں حکم ہوتا ہے اور دوسری حدیث میں اس حکم کی حکمت ہوتی ہے، تیسری حدیث میں اس کی کیفیت ہوتی ہے،
چوتھی حدیث میں اس کے احوال ہوتے ہیں کہ کن احوال میں حضور نے یہ فرمان فرمایا تھا، تو وہ ان سارے مجموعے پہ نور کرنے کے بعد اس حدیث کو لیتے ہیں۔ اسی لیے حضرت شعرانی رحمت اللہ علیہ اور اسی طرح امام عبداللہ ابی داؤد رحمت اللہ علیہ جو بڑے بڑے محدث شہیر گزرے ہیں، اسی لیے ان نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی اللہ توفیق دے تو امام ابو حنیفہ کے لیے ہر نماز کے بعد دعا مانگے کہ جتنا انہوں نے دین کو سمجھ کے پھیلایا ہے اور کسی نے نہیں کیا۔ یہ بڑے لوگ ہیں، تو اس لیے میرا عزیز یہ معنی نہیں ہوتا کہ حدیث ضعیف ہے چھوڑا، اگر حدیث ضعیف کی کوئی پھر تو محدثین نقل ہی نہ کرتے، تو ضعف کی وجوہات ہوتی ہیں، اس پہ اہل علم کی نظر ہوتی ہے جن کو اللہ نے قرآن اور حدیث کی فہم عطا فرمائی ہے۔ کہتے جی کہ ایک عورت کی خامد مر گیا، اس کی اولاد کوئی نہیں، عورت جوان ہے، تو وہ عدت جو ہے اپنے خاوند کے گھر گزارے، اگر خاوند اس کو یہ گھر دے دیا ہے تو وہ اب یہ گھر اس کا ہے، اس میں بھی رہ سکتی ہے، اگر ماں باپ کے گھر آ جائے اس کی مرضی ہے کہ اکیلی عورت ہے، جوان ہے، بیوہ ہے، کیسے رہے، اپنے ماں باپ کے گھر میں آ جائے جہاں اس کی عزت محفوظ ہو۔ اور ان حالات میں کوشش یہ کریں کہ جو عورتیں بیوہ ہو جائیں یا متعلقہ ہو جائیں اور جوان ہوں ان کی شادی ضرور کر دیں، جدے میں رہنے والے رمضان کے بعد اگر حج سے پہلے عمرہ کریں، ان کا بھی وہی حکم ہے جو مکے والوں کا ہے، بہتر یہ ہے کہ نہ کریں، ان کا حج محرم ہے، کریں گے تو پھر تمتو بنے گا، کوئی ایسی بات نہیں، لیکن ان کے لیے افضل یہی ہے۔ اگر کوئی جدے رہنے والا آدمی حج کے لیے آتا ہے، وہ احرام جدے سے نہیں باندھتا، مکے سے باندھتا ہے، دم پڑ جائے گی، اس کی کوئی مجبوری ہے تو مکے میں آنے کے بعد دوبارہ وہ جائے مسجد عائشہ حد حرم سے باہر نکل کے حج کا احرام باندھے۔ جدے میں رہتے ہیں یا مکے میں رہتے ہیں، یہ داخل میقات ہیں، ان کے لیے حج حج افراد ہے، جو ہے وہ کتنے سالوں کا ہوگا، قرآن پاک میں آتا ہے الف سنت، ایک ہزار سال کے برابر ایک دن ہوگا۔ دعا کرو اللہ آسان کر دے۔ یہ بھی حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے جو بندے ہیں نا، ان کے لیے وہ ایسے گزر جائے گا جیسے عصر سے مغرب کی نماز کا وقت گزر جائے گا۔ رہنے والا آفاقی مکے میں آنے کے بعد عمرہ کر کے جدے گیا، جدے سے مدینہ منورہ گیا، پھر بدر آیا، بدر سے جدہ آیا، اس کے بعد پھر مکے آئے گا تو کوئی دب نہیں، تو سیدھا مکے تو آ ہی نہیں رہا نا۔ کہتے جی کہ پاکستان میں بعض لوگ جو ہیں حضرت عبد القادر جیلانی کو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میرا بھائی یاد رکھے کہ یہ لفظ جو ہے زیادہ سے زیادہ صحابہ کے لیے استعمال ہوا ہے، اللہ نے قرآن میں رضی اللہ کا لفظ جو ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونك تحت الشجرۃ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، صحابہ کے لیے، لیکن اگر کسی دوسرے کے لیے کہا جائے تو بنے نہیں، اللہ سب پہ راضی ہو۔ اویس کرنی جو ہیں وہ تابعی ہیں، ہم نے صحابہ کو دیکھا ہے،
زمزم کو اگر گرم پانی کیا جائے کوئی حرج نہیں، کوئی پتہ نہیں. طواف ہو یا فرضی طواف ہو، ہر طواف کے بعد دو رکعت پڑھنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے، واجب الطواف، نفل نہیں، اور باقی ائمہ کے نزدیک بھی سنت ہے. نماز جنازہ کی پہلی تکبیر میں حنابلہ کے نزدیک اور امام شافعی کے نزدیک پہلی تکبیر میں فاتحہ، اس کے بعد درود، پھر دعا، اور احناف کے نزدیک پہلی تکبیر میں ثنا، دوسری میں درود، اور تیسری میں دعا. سائی کے لیے کتنی بار کلمہ پڑھنا چاہیے؟ کوئی کلمے پڑھنے کی ضرورت نہیں، سائی کریں بس، چاہے خاموش بھی رہیں ورنہ پڑھتے رہیں سارا رستہ. چہرہ ننگا ہے، باقی سارا جسم ڈھانپا ہوا ہے، کس کا؟ عورت کا، گناہگار ہے. پردہ ہوتا ہی چہرے کا ہے، پردہ ہے فتنے کو روکنے کے لیے، تو سب سے بڑا فتنہ تو چہرہ ہے. من الشيخ الذي على يميننا يجيبك باللغة العربية. ایک لڑکی اپنے والد کے ساتھ عمرے کے لیے مکہ آئی، عمرہ کر کے مدینہ چلے گئے، مدینہ سے پھر مکہ آئے، اس کی طبیعت خراب ہو گئی، احرام نہیں باندھا، دوسرے دن مسجد عائشہ جا کر احرام باندھا، عمرہ کیا، دم پڑ گئی کہ میقات سے تجاوز کر لیا بغیر احرام کے. عورت کا کیا احرام ہوتا ہے؟ خدا کے بندے، جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں اسی میں کہہ دیتی لبیک بے عمرہ دن آ جاتی بس، اور کیا کرنا تھا اس نے؟ عورت کے لیے جو لباس پہنا ہوا ہے اسی میں آج طبیعت خراب ہے، نماز بھی نہ پڑھے، کچھ نہ کرے، لبیک عمرہ دن لبیک اللہم لبیک، آگے اپنے گھر بیٹھ جاتی، جب ٹھیک ہوتی عمرہ کر لے. اصل میں مشکل یہ ہو گئی ہے کہ لوگ غلطی کرنے کے بعد مسئلہ پوچھتے ہیں، حالانکہ اصول یہ ہے کہ عمرے پہ آنے سے پہلے آپ مسائل سمجھیں. آپ عمرے کی تیاری کرتے ہیں، آپ کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے 8 دن بعد جانا ہے، 10 دن بعد جانا ہے، مہینے کے بعد جانا ہے. آپ کتابیں لیں، پڑھیں، جو سمجھ نہ آئے نشان لگا لیں، مقامی علماء کے پاس جائیں، حضرت یہ بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی. تو اگر آپ تیار ہو کے آئیں گے، دین پڑھ کے آئیں گے، دین سمجھ کے آئیں گے، تو کبھی غلطی نہیں ہوگی. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام، یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام، یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين. اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمين. اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين. اللهم اجعلنا واجعلهم من عبادك الصالحين الناجحين الراشدين الفائزين. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم انا نعوذ بك عن جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. يا اله العالمين، عالم اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما، یا اللہ کفر کی ذلت کا فیصلہ فرما دے، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا، جن کے گھر
جن کے گھر